अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, बिलाशुबा इस्लाम कबूल करने वालों को जो मुश्किलात, तकलीफ़ें और परेशानियां भुगतनी पड़ती हैं और जो कुछ बर्दाश्त करना पड़ता है, वो निहायत ही मुश्किल और तकलीफ़देह मरहला होता है। यही वजह है कि ऐसे लोगों के लिए बहुत ज़्यादा अजर व सवाब और इनामात का वादा किया गया है। अगर इस्लाम कबूल करने वालों की हिस्ट्री उठा कर देखी जाए तो ऐसे लोगों की तकालीफ का सिलसिला नया नहीं है। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से लेकर जारी व सारी है। बल्कि सहाबा कराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमईन को जो तकलीफ़ें दी गईं, उनसे तो सभी वाकिफ़ हैं। यही वजह है कि आज भी जो लोग इस्लाम को स्टडी करते और पसंद करते हैं, वो लोग जो इस्लाम कबूल करना चाहते हैं, वो इस्लाम कबूल करने से डरते और घबराते हैं। उन लोगों के डर और खौफ की सबसे बड़ी वजह यही होती है कि लोग क्या कहेंगे। मुआशरे का, रिश्तेदारों का और दोस्तों का मनफी रद्दअमल सोचकर ही बहुत से लोग अपनी ख्वाहिश और अपने फ़ैसले पर अमल दरामद नहीं कर पाते। आज भी हम जिस ब्राज़ीलियन बहन के इस्लाम कबूल करने की कहानी लेकर आए हैं, वो भी अपने बारे में यही बता रही हैं कि उनके इस्लाम कबूल करने के सिलसिले में सबसे बड़ी रुकावट यही सोच थी कि लोग क्या कहेंगे। लोगों के मनफी रद्द-अमल का खौफ उन्हें बहुत लंबे अरसे तक इस्लाम कबूल करने से रोकता रहा। मगर वो अपनी वीडियो में ना सिर्फ ये बता रही हैं कि उन्होंने इस खौफ से निजात कैसे पाई, बल्कि वो दूसरे नॉन मुस्लिम्स जो कि ऐसी ही सिचुएशन का शिकार हैं, उनको भी गाइड कर रही हैं कि इस खौफ से कैसे बाहर निकलें। तो आइए, वक्त ज़ाया किए बगैर बढ़ते हैं असल वीडियो की जानिब। Assalamu alaikum. Welcome back. I'm Jessica. I'm a convert to Islam, and I recently created this channel to talk about my journey with the religion and my relationship with God and about faith in general. अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद। मेरा नाम जेसिका है। मैं एक नौ मुस्लिम हूँ और मैंने हाल ही में ये चैनल बनाया है ताकि मैं अपने इस्लाम कबूल करने के सफ़र, अल्लाह के साथ अपने ताल्लुक़ और ईमान के बारे में अपने ख़यालात आप लोगों के साथ शेयर कर सकूँ। मैंने पिछली वीडियो में भी बताया था कि मैं ब्राज़ीलियन हूँ, तो इसलिए मेरी इंग्लिश इतनी अच्छी नहीं है। अगर आप नए इस्लाम कबूल करने वाले के कुछ ज़ाती आरा, तजुर्बात और सोच के ज़ाविये सुनने में दिलचस्पी रखते हैं, तो आपको मेरे चैनल पर खुशामदीद। आज मैं थोड़ी सी बात करना चाहती हूँ इस्लाम कबूल करने से पहले माशरे के मनफी रद्द-अमल के डर के बारे में। मेरे ख़्याल में ज़िंदगी में किसी भी नई चीज़ को अपनाने से घबराहट या डर महसूस होना बिल्कुल फ़ितरी बात है। ये बात हर बड़े फैसले पर लागू होती है, चाहे हम नौकरी बदलने का सोचें, किसी नए मुल्क में मुंतकिल होने का फ़ैसला करें, शादी करने का फ़ैसला करें या ख़ानदान में इजाफ़ा करने का सोचें। कोई भी बड़ी तब्दीली हो, चाहे हम उसके बारे में कितने ही पुरजोश हों और पुरयकीन भी हों, फिर भी दिल में थोड़ा-सा डर होता है। बिल्कुल कोई डर ना होना कदरे मुश्किल बात है। और जब बात किसी नए मज़हब को कबूल करने की हो, ख़ास तौर पर ऐसे मज़हब की जिससे आप बचपन से वाकिफ़ ना हों, जो आपकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी का हिस्सा ना हो, ना आपके घर वालों की ज़िंदगी का, ना आपके दोस्तों की, तो ये और भी बड़ा कदम बन जाता है। फिर उसके साथ-साथ इस्लाम कबूल करने के सिलसिले में तो एक इज़ाफ़ी मसला ये भी है, इसके बारे में दुनिया में अक्सर नॉन मुस्लिम लोग मनफ़ी राय रखते हैं। तो ज़ाहिर है कि डर पैदा होने का अमल तो दुगना ही होगा, क्योंकि हम अक्सर दूसरों की राय की बहुत परवाह करते हैं। हम चाहते हैं कि सब हमें कबूल करें, हम दूसरों को खुश करना चाहते हैं, तनाज़ात और मुश्किल बातचीत से बचना चाहते हैं और बस सबके साथ अच्छे ताल्लुकात रखना चाहते हैं। मैं ये नहीं कहती कि मैं खुद ऐसा नहीं करती, लेकिन मेरा ख़्याल है कि ये समझना निहायत ज़रूरी है कि हम ऐसा क्यों करते हैं। अक्सर वो लोग जो पैदाइशी मुसलमान हैं
یہ اندازہ ہی نہیں لگا پاتے کہ کسی غیر مسلم کے لیے اسلام قبول کرنے کا فیصلہ کتنا بڑا اور زندگی بدل دینے والا ہوتا ہے۔ یہ واقعی ایک بڑا قدم ہے۔ الحمدللہ یہ ایک اچھا اور فائدہ مند قدم ہے، لیکن پھر بھی یہ بہت بڑی تبدیلی ہوتی ہے۔ یہ مذہب آپ کی زندگی کے ہر پہلو کو متاثر کرے گا، آپ کے سوچنے کے انداز کو بدلے گا، آپ کے برتاؤ کو تبدیل کرے گا، آپ کے ظاہر کو اور آپ کے باطن کو بدل کر رکھ دے گا۔ جی ہاں، یہ سب کچھ بدل دیتا ہے، یا کم از کم بہت کچھ بدل دیتا ہے، اور اتنی بڑی تبدیلی سے گھبراہٹ آنا بالکل عام سی بات ہے۔ لیکن اب میں اپنی ان بہنوں سے جو اسلام قبول کرنے کا سوچ رہی ہیں، یا جنہوں نے حال ہی میں اسلام قبول کیا ہے، یا جو بس کبھی نہ کبھی کا سوچتی ہیں، انشاءاللہ یہ کہنا چاہتی ہوں کہ ڈریے نہیں اور ہمت کیجیے۔ میں آپ میں ہمت پیدا کرنے کے لیے اپنے بارے میں تھوڑا سا بتاتی ہوں کہ میں ایک کرسچن فیملی میں یہیں برازیل میں پیدا ہوئی اور یہیں پلی بڑی ہوں۔ مجھے بچپن سے ہی عیسائیت کی تعلیم دی گئی تھی۔ میں سنڈے اسکول جاتی تھی اور عیسائیت سیکھتی تھی، اور میرا بچپن ویسا ہی عمومی عیسائی بچوں جیسا گزرا ہے جیسا کہ 90% بچوں کا ہوتا ہے۔ لڑکپن میں آ کر وہی اسکول کالج کی مصروفیت اور زندگی کی موج مستی میں مذہب کو بالکل بھول جانا اور بالکل ہی پس پشت ڈال دینا، بس میں نے ایسی ہی روٹین لائف گزاری ہے۔ مجھے بچپن سے کبھی عیسائیت سے کوئی جذباتی یا روحانی وابستگی نہیں رہی، جیسا کہ عمومی عیسائی کلچر ہے کہ مذہب ہم میں صرف برائے نام ہی ہوتا ہے۔ مگر اس کے ساتھ ساتھ میں اسلام کے بارے میں بھی بہت سخت منفی سوچ رکھتی تھی، اور اسلام کو بالکل اچھا نہیں سمجھتی تھی، بالکل بھی نہیں۔ اور اس سب کی وجہ وہی تھی، وہی عمومی جہالت جو ہمارے معاشرے میں پائی جاتی ہے، کہ ہمیں اصل میں پتہ ہی نہیں ہے کہ اسلام کیا چیز ہے۔ مگر پھر میں یہاں کچھ اچھے لوگوں سے ملی، ان کے اخلاق اور کردار نے مجھے ایسا متاثر کیا کہ میں نے محسوس کیا کہ ان کے کردار میں یہ اچھائی اور پختگی اسلام کی وجہ سے تھی۔ تو میں حیران ہوئے بغیر نہ رہ سکی کہ کیا واقعی اسلام اتنے اچھے کردار کی تعلیم دیتا ہے؟ پھر میرا تجسس بڑھا اور میں نے ان سے اسلام کے بارے میں سوال شروع کیے۔ میں نے اسلام کے بارے میں جاننا شروع کیا، اور میں جتنا زیادہ جانتی چلی گئی، میرا اسلام کی طرف لگاؤ اور شوق بڑھتا ہی چلا گیا۔ اور فائنلی وہ وقت آیا کہ جب میں دل سے اسلام قبول کرنے کے لیے پوری طرح تیار تھی، مگر وہی عمومی خوف میرا راستہ روک رہا تھا کہ لوگ کیا کہیں گے۔ اور میں نے اس خوف سے نجات صرف اسی سوچ کے ساتھ پائی کہ اللہ کی خوشنودی لوگوں کی سوچ سے مقدم ہے۔ مجھے لوگوں کی خوشی کے لیے جینا ہے یا اللہ کی خوشی کے لیے؟ اور جب میں نے فیصلہ کر لیا کہ اللہ کی خوشی لوگوں کی خوشی پر مقدم ہے، تو ڈر بالکل ختم ہو گیا۔ جیسا کہ میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے کہا کہ ڈریے نہیں، میں جانتی ہوں یہ کہنا بہت آسان ہے کہ ڈرو مت، مگر عمل کرنا بہت مشکل ہے۔ مگر یہ بات میں جذبات سے نہیں بلکہ عقلی طور پر کہہ رہی ہوں۔ اگر آپ ذرا رک کر سوچیں تو آپ ایک ایسے دین کو قبول کرنے کا سوچ رہے ہیں جو ایک اللہ پر ایمان رکھتا ہے، اور یہ مانتا ہے کہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ اس اللہ کی عبادت کریں اور اسے راضی کریں۔ اسلام قبول کرنا یہی کرے گا، یہ اللہ کو راضی کرے گا۔ اگر آپ کو دوسروں کی رائے کا ڈر ہے، یا یہ فکر کہ لوگ کیا کہیں گے، یا یہ خوف ہو کہ کچھ مشکلات آئیں گی، اور وہ غالباً آئیں گی بھی، تو بھی یہ ڈر آپ کو رکنے نہ دے، کیونکہ اصل اہمیت اللہ کو راضی کرنے کی ہے۔ آخر کار یہی سب سے زیادہ اہم ہے۔ اگر ڈر آپ کو اسلام قبول کرنے سے روک رہا ہے، تو ایک لمحے کو سوچئے کہ آپ کس کو خوش کرنے کی کوشش کر رہی ہیں، کس کی رائے اہم ہے، اور کون ہمیشہ آپ کے ساتھ ہے۔ پھر اپنا فیصلہ کیجیے، اور آخر میں
میں وعدہ کرتی ہوں کہ اگر آپ نے اسلام قبول کرنے کا فیصلہ کر لیا اور دل سے اسے اپنایا تو ایک وقت آئے گا جب آپ اتنی شکر گزار اور خوش ہوں گی کہ آپ نے یہ قدم اٹھایا اور آپ کو لگے گا کہ سب کچھ بہترین ہو گیا ہے انشاءاللہ۔ بس آج کے لیے اتنا ہی۔ دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اگر آپ میرے اسلام قبول کرنے کی کہانی تفصیل سے سننا چاہتے ہیں تو کمنٹ میں بتائیے۔ میں اگلی ویڈیو اسی ٹاپک پر بناؤں گی۔ السلام علیکم۔